अस्सलाम वालेकुम सामीन। गोजरी मजलिस में प्रोग्राम मीज़ान के नाल थारों मेज़बान शबीर अहमद हाज़िर खिदमत है। अल्लाह तबारक व तआला को लाखा शुक्र और एहसान जिसने एक मरतबा फिर अपना सामीन के नाल गल्लां की तौफीक दी थी। सामीन इकराम, हक और इंसाफ के ऊपर दुनिया कायम है। जो इंसाफ और हक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कायम ना हो तो इस दुनिया को निज़ाम किसी भी सूरत में नहीं चल सके। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस सरजमीन के ऊपर इंसान ना अपनों खलीफा बना के भेजे, लेकिन इंसाना के बिच पे बाज़ लोग इतना बागी हो गया कि वे अल्लाह तबारक व तआला के मद मुकाबल पे खड़ा हो गया। और उसके अलावा दुनिया के ऊपर जड़ा लोग हक को मुतालबो कर रिया था, इंसाफ को मुतालबो कर रिया था, उनके खिलाफ खड़ा हो गया। लेकिन सामीन इकराम, रोज़ अव्वल दे जद अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की तख्लीक की है, जो सिलसिला उसी वक्त शुरू हो गया। तो शैतान ने बगावत की और शैतान ने उस वक्त ही इस इंसान ना गुमराह करने की कोशिश की और कर भी रही हो। इस वक्त भी शैतान का पलड़ा के बिच बहुत ज़्यादा लोग हैं और इस वक्त दुनिया की बड़ी बड़ी ताकत जड़ी है शैतानी पलड़ा के बिच है। तो इंसान ना इंसानियत ना ख़त्म करने के ऊपर तो लिया गया है, सिर्फ अपनी इजारादारी और शैतान का तमाम तर हथकंडाएं वे इस्तेमाल कर रही हैं। लेकिन उसके बावजूद सामीन इकराम, जिस तरह मैं गल की कि अल्लाह तबारक व तआला को भी कानून है और कानून कुदरत जड़ो है उसकी वजह से दुनिया को ये निज़ाम चल रही है। सामीन इकराम, इस हवाले से काफ़ी सारी मिसाल हमारे को मौजूद हैं, लेकिन हम एक दिन और रात ना अगर देख लें तो इसके भी थोड़ा जो अगर अगो पिछो हो जाए तो सामीन इकराम निज़ाम दरम बरम हो सके। दीना देख लियो, अगर यो एक सूत तड़े ऊपर हो जाए तो दुनिया को निज़ाम जड़ो वो धर्म बरम होकर रह जाए। लेकिन यो इंसान जालम और जाबर इतनो बने हो है कि दूजा इंसाना को हक बदमस्त हाथी की तरह इस तरह सलब कर रही है कि तुम देख रही है कि फ़लस्तीन के अंदर के जुल्म हो रही है, इंसानियत को कत्लेआम हो रही है, लोग फाका कशी को शिकार है और दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है। अक़वाम मुत्तहिदा को सेक्रेटरी जनरल सिर्फ बयानबाजी की हद तक कह रही हो और इसराइल का जालिम हाथ रोकने दे नाकाम है। इसी तरह मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत को जुल्म और जबर इसी तरह जारी है और आलमी बरादरी सिर्फ मजम्मत कर रही है और उन मजलूमा और महकूमाना उनको हक दौड़न के वास्ते कोई ऐसा इकदाम नहीं किया जा रही हो जिसकी वजह से उनको हक मिल सके। तो सामीन इकराम, इस हवाला दे आलमी बरादरी को जड़ो दूरो में आ रहा है या ना इंसाफी है, इस ना पूरी दुनिया देख रही है और ख़ास कर मुस्लिम ममालिक मजलूम और महकूम उनको एतमाद आलमी बरादरी, अक़वाम मुत्तहिदा और इस तरह का लोगों दे उठतो जा रही है। हाल ही में पाकिस्तान ने फ़लस्तीन और मशरक़ वस्ता के बिच क़याम अमन के वास्ते 5 निकाती काबिल अमल मनसूबो पेश कियो है। इस हवाला दे गल करांगा और बाकी गल्लां दे पहला एक गोजरी कलाम पेश है खिदमत है।
رسوں کے بہارانا گال لا تو جائیے دم توڑتا بیمارانا توڑتا بیمارانا لاگی میک بیچوں آوے زیرگی اکھاں جو سور موا مٹی تیرا شیرگی اکھاں جو سور موا مٹی تیرا شیرگی کوڑ منو جاگی گیا موج تے نظارانا گال لا تو جائیے دم توڑتا بیمارانا توڑتا بیمارانا رسا توڑ سبیرا کھل گیا ناز کے شمع جوڑے ہاتھ روا ڈل گیا ناز کے شمع جوڑے ہاتھ روا ڈل گیا ناز کے کالجے نراب دسے تپیتا انگارانا گال لا تو جائیے دم توڑتا بیمارانا توڑتا بیمارانا آگ لاگ مانا نارے تیلی بڑیارانا گال لا تو جائیے دم توڑتا بیمارانا توڑتا بیمارانا توڑتا بیمارانا جی ہاں سامعین اکرام ہوں گل کر رہی تھو پاکستان نے فلسطین اور مشرق وسطی میں قیام امن کے واسطے ایک 5 نکاتی قابل عمل منصوبہ پیش کیا ہے۔ سینیٹر مشاہد حسین سعید اور نے IPI کانفرنس کے بچ بڑی اچھی گل کہی اور دنیا نہ اس طرف راغب کیا ہے کہ وہ فلسطین کے اندر ہونے والا اس ظلم نہ روکن کے واسطے آپ کردار ادا کریں۔ فلسطین اور مشرق وسطی کے بیچ امن کے واسطے 5 نکاتی قابل عمل منصوبہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ گل بھی کہی ہے کہ پہلا قدم کے پر عرب ممالک اور OIC کی جڑا 11 نومبر نہ کانفرنس منعقد ہوئی تھی بابے ٹھیک ہے۔ شاہد حسین سعید اور نے کیا ہے کہ کانفرنس کے بیچ فلسطینی عوام کی مشکلات نہ کاٹ کرن کے واسطے جڑا اقدام لیا گیا ہے یا جڑی گل کہی گئی ہیں اور قیادت کہہ رہی ہے، انہوں نے اس وفد نہ تشکیل دینے کے بعد یہ گل کہی ہے کہ جس میں گلوبل ساؤتھ اور یورپ کا رہنماواں گنال سعودی عرب، پاکستان، ترکی، انڈونیشیا، ملیشیا، جنوبی افریقہ، الجزائر، برازیل اور ناروے اور آئرلینڈ کا وزراء اعظم شامل ہیں، کیونکہ انہوں نے ریاست فلسطین نہ تسلیم کیا ہے۔ انہوں نے مزید کیا ہے کہ وفد فوراً واشنگٹن جائے اور منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کریں اور نو امریکی صدر کے اوپر زور دے کہ وہ امریکہ کی یک طرفہ اسرائیل کی کھلی حمایت کی پالیسی نہ واپس لیں، فوری طور پر جنگ بندی کرائیں، انسانی امداد فراہم کی جائیں اور ایک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام کے واسطے دیر پا امن کے واسطے اقدامات کیا جائے۔ انہوں کو مزید کہنا تھا کہ چونکہ ترکی، پاکستان اور انڈونیشیا کے کول مضبوط بحری ہے، ان ممالک نہ ایک مشترکہ بحری انسانی امن قافلہ تشکیل دینا چاہیے، جو کہ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی تے اجازت لے گئے اسرائیلی ناکہ بندی نہ توڑن میں غزہ کی مدد کرے۔ تو سامعین اکرام، اس تے مظلوم فلسطینی عوام نہ ایک طاقتور اور مثبت پیغام ملے گا کہ مسلم امہ ایک بے بسی یا بے حسی نہیں ہے، بلکہ اس میں ٹھوس اقدامات کرن کا عزم اور سیاسی بصیرت موجود ہے۔ مشاہد حسین اور نے تیجا حال کے متعلق
ترکی صدر اردوغان اور ملیشیا کا سابق وزیر اعظم ڈاکٹر مہاتیر محمد کی طرف سے 2019 میں مسلم امہ کا نقطہ نظر نہ نظریات اور بیانیہ کی جنگ میں فروغ دینے کے واسطے ایک عالمی میڈیا کا قیام کو تذکرہ کرتا ہے کیوں ہے کہ ہن جو اقدام کرن کو بالکل مناسب وقت ہے اور موقع ہے، کیونکہ غزہ کے بچ نسل کشی نے ثابت کر دیتا ہے کہ مغربی میڈیا اس موجودہ بحران میں کس قدر متعصب اور یک طرفہ رہی ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہ صحافی، اسکالرز، دانشور، تعلیمی ماہرین اور تھنک ٹینکس نظریات کی جنگ کے بچ طاقتور ہتھیار ثابت ہو سکیں اور سچائی اور حقائق کے اوپر مبنی بیانیہ تخلیق کر گئے پیش کریں اور گلوبل ساؤتھ بالعموم اور مسلم دنیا بالخصوص عوامی جذبات جیسا کہ فلسطینی مقبوضہ جموں کشمیر، اسلاموفوبیا اور روہنگیائی جیسا مسائل کی ترجمانی کریں اور متبادل ابھرتا ہوا منصفانہ عالمی نظام کے واسطے راہ ہموار کرن میں مدد کریں اور اس حل کی طرف مدد ملے گی۔ تو سامعین اکرام گل مزید بھی کرتا، مزید اگے بھی انہوں نے کو تجویز پیش کی تھی، لیکن ہمارا پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہو گیا۔ اپنا میزبان شبیر احمد، اگلا پروگرام تک دیو اجازت، اللہ نگہبان۔